अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट आरिज अहमद खान अफरीदी और आप देख रहे हैं एट एक्सप्रेस कंप्यूटर। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड आप सब ठीक ठाक और खैर खैर से होंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और साथ बेल के आइकॉन पे ज़रूर क्लिक कर लें। और हमारा जो चैनल है ना इसको प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। तो आज की वीडियो में आप लोगों को जो है ना टिक्स के बारे में, जो कि ये टूल तो हमारे ख़त्म हो गए, जो कि अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट जो है ना टूल है, ठीक है। इसका शॉर्टकट की F8 है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इस पे क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से इसमें इस तरह हम एक बॉक्स बनाएंगे। तो इस बॉक्स के अंदर जो है ना आप टेक्स्ट लिख सकते हैं, ठीक है। यानी यह बॉक्स के बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं फॉर एग्जांपल आई एम, ठीक है, शेद खान अफरीदी, ठीक है, फ्रॉम फ्रॉम पिशावर, पिशावर, ठीक है। और मैं इसमें कुछ आई एम ग्राफिक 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 ग्राफिक्स डिज़ाइन एंड वीडियो वीडियो एडिटिंग, एडिटिंग, ठीक है। एडिटिंग, ठीक है, इस तरह कुछ है, ठीक है। तो ये आपने देख द फ्रेंड यहाँ से बाहर नहीं जा रहा है, जो कि अंदर अंदर ही इसमें जो भी चीज़ आप लिख सकते हैं तो इसमें आप लिख सकते हैं, ठीक है। यह तो सिंपल सा एक चीज़ है, ठीक है। अब मैं सिर्फ आर्जी कोई चीज़ लिख लेता हूँ यहाँ पे, आर्जी, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना आप इस चीज़ को लिख सकते हैं, ये इसको बढ़ा सकते हैं, यहाँ से इसको बोल्ड कर सकते हैं, जिस तरह आप चाहें इस चीज़ों को आप जो है ना अब यहाँ से इस तरह कर सकते हैं, इस तरह करना है, इस तरह। ये टूल है जो कि आपने याद रखना है ये चीज़ें, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ें आप इसमें लाइन वगैरह ये हटाना चाहते हैं, ये सब चीज़, ठीक है। तो ये हो गया एक सिंपल सा टिक्स। अब हम आते हैं मेन चीज़ पे। यहाँ से हम कोई एलिप्स ले लेते हैं। अक्सर आपने लोगो देखे होंगे, उस पे कुछ अजीब सा जो है ना टिक्स लिखा जाता है, ठीक है। तो वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ, इसको मैंने ये कलर दिया और यहाँ पे मैंने कर दिया वाइट, ठीक है। अब मैं चाह रहा हूँ कि हमारा जो जो टिक्स है वो इस तरह गोल आ जाए, जिस तरह एलिप्स है। तो यहाँ पे कोई सा भी टिक्स आप लिख ले। मैं लिख ले तो अपने चैनल का नाम टी एक्सप्रेस कंप्यूटर, ठीक है, ये मैंने लिख लिया। अब मैं चाह रहा हूँ ये भी इस तरह आ जाए, ठीक है। तो आपने क्या कर लेना है, टिक्स में जाना है और यहाँ से फिर टेक्स्ट टू पाथ कर लेना है। अब ये कह रहा है कि अंदर की, ये अंदर लगाना चाह रहे हैं बाहर या इसके अंदर। तो जिस तरह आपकी मर्ज़ी हो इस तरह आप चीज़ों को लगा सकते हैं, ये देख सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। यहाँ पे मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ पे लग जाए। ये तो हो गया इसका। यहाँ से आप छोटा बड़ा इस तरह जो है ना कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। यहाँ से, यहाँ से इसको इस तरह, यहाँ पे इसकी और भी कुछ चीज़ें हैं, ये इस तरह भी कर सकते हैं, इस तरह करना चाहे ये आप देख सकते हैं फ्रेंड, जिस तरह आपकी मर्ज़ी हो इसको आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसमें और कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, ठीक है। तो इसको अब मैं जो है ना क्लोज कर लेता हूँ। ये भी जो है ना आपको समझ लग गई वो कि इसको आप किस तरह एक चीज़ को लिख सकते हैं। अब मैं दूसरा आपको तरीका बताऊँ। यहाँ से मैं फ्री हैंड टूल लिया, मैंने यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे डबल क्लिक, फिर यहाँ पे डबल और यहाँ पे डबल क्लिक किया, ठीक है। यहाँ पे क्लिक किया। अब मैं टिक्स लिख लेता हूँ। अब आप देखें अगर इस पे आप डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो ये नहीं है, लेकिन यहाँ पे लाइन पे जब आप जो है ना कर्सर आएंगे तो ये कुछ जो है ना इसका जो
شیپ ہے وہ چینج ہو رہا ہے. یہاں پہ میں لکھ لیتا ہوں اپنا نام. ٹھیک ہے, یہ دیکھ سکتے فریم, اس طرح آپ لکھتے جائیں. ٹھیک ہے, اب میں چاہ رہا ہوں کہ یہ تھوڑا سا علیحدہ ہو جائے. ٹھیک ہے, ایک چیز اور بھی میں آپ لوگوں کو بتا دی, تو اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. سب سے پہلے میں جو کہ بعد میں ایسا نہ ہو کہ مجھ سے بھول جائے, یہاں پہ میں لکھ لیتا ہوں آر جے, سوری. ٹھیک ہے, یہ میں نے لکھ لیا. میں چاہ رہا ہوں کہ یہ علیحدہ علیحدہ بن جائے. تو یہاں پہ آپ نے جانا ہے آبجیکٹ, اور یہاں پہ آپ کو لکھا ہوا ہے بریک آرٹسٹ ٹیکس ایریل نارمل. اس کا شارٹ کٹ کی آپ یاد کریں, جو کہ میں ابھی شارٹ کٹ کی یوز کروں گا. ٹھیک ہے, کنٹرول کے اس کا شارٹ کٹ کی ہے, کیونکہ بریک اپارٹ کا اس کا مطلب ہے بریک اپارٹ. ٹھیک ہے, یہ علیحدہ ہو گیا. اب میں چاہ رہا ہوں کہ یہ بھی علیحدہ ہو جائے, یہ نام. تو آپ نے کیا کر لینا ہے, کنٹرول کے دبا دینا ہے. ٹھیک ہے, یہ علیحدہ ہو گیا, یہ علیحدہ ہو گیا, یہ علیحدہ ہو گیا. اس طرح اس سے آپ ایک اچھا ڈیزائن بھی بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس طرح کچھ اس طرح ہو گیا, یہ اس طرح ہو گیا, یہ جو ہے نا اس طرح ہو گیا, اور یہ اس طرح. تو اس سے بھی آپ ایک ڈیزائن بھی بنا سکتے, وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بھی یاد رکھ لینا. ٹھیک ہے, تو اب ہم آتے ہیں اس ٹکس کے بارے میں. تو یہاں پہ ٹکس پہ آتے ہیں اب ہم, جو ہے نا پراپرٹی, ٹکس پراپرٹی, اس کا شارٹ کٹ کی آپ یاد کر لیں, کنٹرول ٹی اس کا شارٹ کٹ کی ہے. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ آپ کے پاس آ جائے گا, یہاں پہ کلک کر لے. تو یہاں پہ یہ جو ہے نا فونٹ ہے, اس کا لیفٹ رائٹ ایریل جو کرنا چاہے آپ یہاں سے کر سکتے ہیں. یہاں سے اس کا فونٹ چینج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس طرح کرنا چاہے, اس طرح یا اس طرح, جس طرح آپ کی مرضی ہو کر سکتے ہیں. یہاں سے فونٹ کا سائز بڑھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں سے اس کا جو ہے نا کلر وغیرہ چیزیں جو ہے نا آپ چینج کر سکتے ہیں. یہاں پہ بھی کچھ چیزیں ہیں, اور یہاں سے اس کی جو آؤٹ لائن ہے وہ بڑھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ اور بھی چیزیں ہیں, اس سے آپ کس طرح جو ہے نا ایک ٹیکسٹ کو لکھائی کر سکتے ہیں یہاں پہ. ٹھیک ہے, یہ چیزیں آپ نے یاد رکھ لینا ہے, کیونکہ یہ بہت ضروری چیزیں ہے. جب آپ کام کرتے ہیں نا پریس میں, تو یہ چیزیں آپ نے بالکل یاد کر لینی ہے. ٹھیک ہے, تو ان چیزوں کو آپ یاد کریں گے تو آپ کو جو ہے نا کچھ فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ ہم سب یہ جو آپشن ہے اس کو بھی سلیکٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ فریم چیک کر لیتے ہیں کہ فریم میں کچھ ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ بھی یہاں سے ہم ٹیکس کو چینج کرتے ہیں. تو اس طرح آپ یہ چیزیں یاد رکھیں, یہ جو ہے نا بہت ضروری چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ جو ہے نا اس میں آپ بٹ میپ یا وغیرہ چیزیں آپ دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں سے ٹیکس, پوسٹل, نو فائل, اور ویکٹر. ٹھیک ہے, اس طرح اس کو ویکٹر بھی دے سکتے ہیں. یہاں پہ آپ جب کلک کریں گے نا تو یہ تھوڑا سا ٹائم لے گا, کیونکہ یہ فائل ہیوی ہے. تو یہاں پہ آ گیا تھا, یہ دیکھ سکتے فریم, اس کو یہ سلیکٹ کر لے, یہ جو آپ کی مرضی ہو آپ اس میں سلیکٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بھی آپ کو سمجھ لگی ہوگی اس کی بھی. اور یہاں سے ہم کچھ اور چیز چیک کر لیتے ہیں, یہاں پہ یہ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح آپ ان چیزوں کو جو ہے نا یوز کرے, استعمال کرے, تو کچھ آپ لوگوں کو اس کا فائدہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو اب آپ یوز نہیں کرتے تو آپ کو کیا فائدہ ہوگا اس کا. تو یہاں پہ میں کوئی سا ٹیکس لکھ لیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہاں پہ میں نے کچھ نام ٹائپ کیا, اور اب ہم جو ہے نا اس کو چینج کریں گے. یہاں پہ اس کو یہ کلر دیا, یہاں سے فریم چینج کر سکتے ہیں اس کی. یہاں پہ فریم ہے بہت زیادہ, اس کو یوز کرے. اور یہاں پہ وکٹر, یہ دیکھیں, پرسنل ہو گیا, شیلڈ ہو گیا, اس میں کچھ ہوتے کچھ نہیں. اور یہاں پہ بھی آپ جو ہے نا ٹکس وغیرہ چیزیں, اس میں جب آپ اس کو یوز کریں گے تو آپ کو کچھ جو ہے نا پتہ چلے گا کہ ہاں یہ چیز ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ فریم لگ گیا. ٹھیک ہے,
تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں فرینڈ آج کے جو ٹیوٹوریل ہے آپ کو ضرور پسند، اگر پسند ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کریں. تو انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں میں کچھ اور بھی ٹرکس کے بارے میں جو ہے نا آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ بھی آپ نے دماغ میں بیٹھا لینا ہے. ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں نیکسٹ ٹیوٹوریل میں. اب مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بان اینڈ پاکستان زندہ باد. like